अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतरूब लाइच ऑफिशियल और मैं मतरूब लाइच आपसे मुखातब हूँ। जनाब, आपसे ये बात आज करना चाहता हूँ कि ना तो मैं बहुत बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, ना ही किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर, और ना ही मुझे कोई ऐसे लेक्चर जानने का शौक है। हाँ, एक तजिया नगारी, कलम नगारी, कलमकारी और लिखना पढ़ना, ये मेरा शौक भी है, पैशन भी है मेरा। ये आप एक तरह से कह लें मेरी ज़िंदगी के साथ, ये मेरे प्रोफेशन के साथ, मेरी सियासत के साथ, मेरी सहाफ़त के साथ ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं। मैं वक्तन फ़वक्तन इन पे तजिए, इन पे तबसरे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया आलमोस्ट देखी हुई है, मतलब 131 कंट्रीज से ज़्यादा कंट्रीज देखे हुए हैं। फिर दुनिया की 8 मुस्लिम ज़ुबानें जानता हूँ। तो कलम नगारी का शौक़ 30 साल से है। वो नवाए वक्त जैसे बड़े अखबार और इंटरनेशनल टर्किश और जर्मन अखबारों में लिखता हूँ। तो उसकी वजह से वो एक तजिया नगारी का भी वो जो एक आदत है, या कह लें कि एक फील्ड था, जो प्रोफेशन था, जो अब तक साथ चला आ रहा है। इसलिए कभी कभी ये आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डेली आके आपसे अपने तजज़िये, अपने तबसरे सिर्फ न्यूज़ पे शेयर करता हूँ। मैंने कभी ये कोशिश ही नहीं की कि दादा अबू बन के तो सारे इन चक्रों में। मुझे पता है मेरी कौम बड़ी सियानी है, पाकिस्तानी कौम बड़ी सियानी है, पाकिस्तानी कौम बड़ी अक्लमंद है, पाकिस्तानी कौम के पास एक बड़ा यानी सीखने और बात करने का एक बड़ा असलूब है, उन्हें बड़ा तरीका है। बड़े बड़े एंकर्स हैं, बड़े बड़े जो और हर वो शख्स वो चीज़ बेच रहा होता है जो उसके पास नहीं होती। इससे बड़ा तरक्की पसंद, इससे बड़ा स्मार्ट मुल्क दुनिया में बड़ा और कौन होगा। किसी ने एक पाकिस्तानी की एक अफगानी से थोड़ी सी बहस होगी, तो कहता है यार तुम्हारे, पाकिस्तानी कहता है कि तुम्हारे मुल्क में तो उन्होंने वजीर रेलवे बना दिया, रेलवे तो है नहीं। अफगानी ने आगे से तुरंत जवाब दिया कि आपके मुल्क में भी तो अफजल तालर साहब वजीर कानून है, कानून है आपके मुल्क में, वजीर बना दिया उसका। तो ऐसा, मतलब ये इतनी तेज कौम है, इतनी। अभी पिछले दिनों इंडिया ने हम पे अटैक किया, ऑपरेशन सिंदूर किया, हमने उसको तुन के रख दिया। लेकिन उस तुनने के दौरान, उस सारे 3-4 दिन के पीरियड के दौरान, पाकिस्तानी कौम के लिए जैसे तफरीह का एक नया दरवाजा खुल गया, एक नया रोशनदान खुल गया, जहां से वो सारे बाहर झांक रहे हैं, सारे खेतों में जा रहे हैं, ड्रोनों का पीछा कर रहे हैं, और कुगियां और कबूतर मारने वाले और वो जो छल्ले वाली ये बंदूकें लेके वो उसको ड्रोनों पे चला रहे हैं। अजीब समा था। मैंने बाद में एक अमेरिकन रिपोर्ट देखी, फिर मैंने एक टर्किश टीवी पे एक देखा, मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा या अल्लाह ताला, ये कैसी कौम है मेरी, सुभान अल्लाह, मैं जिसका एक फर्द हूँ। उस कौम में इतना टैलेंट है, वो डरती तो है नहीं। और पूरी अमेरिकन कौम कह रही थी कि यार ये कैसी कौम है जो ऊपर ड्रोन, भाई आप पे फूल बरसाने थोड़ा आ रहा है, या आप पे रॉकेट जो उन्होंने अग्नि या कोई ऐसा आप पे फायर किया है तो वो आपको सलामी देने थोड़ा आ रहा है, या आपकी कदम बोसी के लिए आ रहा है, वो आप मारने आ रहा है। तो जनाब, क्या लोग छतों पे चढ़े हुए हैं, बालकोनियों से तस्वीरें ऐसे ऐसे, और जनाब पूरी कौम टिकटॉक में लगी है। और तो फिर ऐसे ऐसे जबरदस्त जुमले, ऐसे ऐसे जबरदस्त चीजें बना के पेश कर रहे हैं कि आज भी इस खिते के, इस वर्ल्ड के, इस आलम के 193 कंट्री पाकिस्तान की इस कफियत पे लुत्फ अंदोज हो रहे हैं।
ہمیں سب پتہ ہے، مگر ہمیں بس اتنا پتہ نہیں کہ کس نے کیا کرنا ہے، کس کا کیا جاب ہے، کس کو کیا کرنا چاہیے، کس کو کیا بولنا چاہیے، کس کو کیا لکھنا چاہیے، یا لکھنے والے کو بولنا بھی چاہیے، یا بولنے والے کو لکھنا بھی چاہیے، یا دونوں کرنے والے کو کیا کرنا چاہیے؟ بیٹھ کے سننا چاہیے؟ نہیں، کسی میں اگر کمی ہے تو اس شعور کی کمی ہے، اس کیلکولیشن کی کمی ہے، کیلکولیٹ کرنا نہیں جانتے ہم۔ کسی سے کوئی بات کرے، ہو جائے گا بہ یار کر لینے اتنے ہی ہے نا، اکثر لوگوں کی فلیٹیں میں سوچ جاتی، اکثر لوگ گھر بیٹھے بیٹھے تیاری کرتے ہو باہر جانے کی، دکانیں بند ہونے کا ٹائم ہو جاتا ہے۔ اکثر لوگ بے شمار اپنے جو ان کے اسکیجولز ہوتے ہیں، شیڈولز ہوتے ہیں، وہ یقیناً ہر بندے کے ہر روز متاثر ہوتے ہیں، لیکن وہ کر لینے اور بہ جاتا تھا۔ یہ چیزیں ہمیں آگے نہیں بڑھنے دے رہی، اور یقین کریں میں پھر بہت مجھے کبھی کبھی حیرانگی ہوتی ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ کسی نے کوئی کسی کو بتا دیا، میں نے اس کو آگے، یا کسی اور نے مجھے، تو ایک دوسرے کو یار یہ کام ہو گیا، یار آج فلان جگہ بم پھٹ گیا، آج فلان جگہ اتنی شہادتیں ہو گئی، آج فلان جگہ وہ جناب آج شہید کا جنازہ تھا، وہ آج اس کا جنازہ تھا، کیپٹن کا، میجر کا، کرنل کا۔ کوئی پرواہ نہیں ہے ہمیں، سے کیا، ایک ہی لفظ ہے وہ سانو کی۔ کبھی ہم فوج کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی سیاستدانوں کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی ہم عدلیہ کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی وکیلوں کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی بیوروکریسی کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی ماسٹروں، ٹیچروں اور اساتذہ کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی اسٹوڈنٹ کے خلاف ہو جاتے ہیں، کبھی مزدور کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور کبھی تو وتیرہ بنایا ہوا ہے کہ ہم نے اس ملک میں کسی کو کاروبار نہیں کرنے دینا، ہم میاں منشا کے خلاف ہو جاتے ہیں، ہم جنگیر ترین کے خلاف ہو جاتے ہیں، علیم خان کے خلاف ہو جاتے ہیں، ہم اس ملک کے بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ کے خلاف ہو جاتے ہیں، سینکڑوں کے خلاف ہو جاتے ہیں، وہ جو کونور والوں کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ ہمیں ہر کامیاب جو فرد ہے وہ اچھا لگتا ہی نہیں۔ ملک ریاض کو ہم نے نشان عبرت بنا کے رکھ دیا، آئندہ کوئی پاکستان کو خوبصورت بنانے کا جستجو نہیں کرے گا۔ ہم کوئی چیز بیچنے پہ آتے ہیں تو ہم اپنے کپڑے اتار تک بیچ دیتے ہیں۔ ہم اپنی جو زمینیں، چند ایکڑ زمینوں کے پنجاب میں تو مالکان ایکڑوں تک ہی موجود ہیں، مربوں میں نہیں ہے۔ مربے جن کے پاس ہیں ان کو جگیریں ملی ہوئی ہیں، اور جن کو جگیریں ملی ہیں ان کو انگریزوں سے وفاداری کے طفیل یہ جگیریں ملی ہوئی ہیں۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، آج ہم نے انہی جو چند ایکڑ رہ گئے تھے، چند قلعے رہ گئے تھے، ہم ان کو بیچ کے اپنے بچے باہر بھیج رہے ہیں۔ اور حال ہی یوں ہے کہ اس وقت پاکستان کا ہر بچہ باہر جانا چاہ رہا ہے، یورپ سیٹل ہونا چاہ رہا ہے، امریکہ سیٹل ہونا چاہ رہا ہے، کینیڈا سیٹل ہونا چاہ رہا ہے، لیکن یقین کریں اپنی زمینیں بیچ کے کروڑ مجھے آنے سے ابھی چند دن پہلے مجھے پتہ چلا کہ 2 کروڑ ریٹ ہوئے ہیں کینیڈا کے، 2 کروڑ پہ لوگ لے کے مگر پھر رہے ہیں ایجنٹوں کی۔ تو مطلب خود یعنی ہم نے یہ نہیں سوچنا، ہمیں یہ ادراک ہی نہیں ہے کہ یار ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہم پرکھوں کی زمینوں کو، ہم ان زمینیں جو ہمارا پیٹ پالتی ہیں، جو ہمیں زندہ رکھنے میں بیسک کردار ادا کرتی ہیں، اور زمین نے تو جٹ دی ماں ہوندیاں نے، ہم ان ماؤں کو بیچنے کے بعد اب ہمارے پاس بچے گا کیا؟ اب کوئی گاؤں دیکھو، میں جب ڈسکا سے میترا والی ٹریول کرتا ہوں 8-9 کلومیٹر ہے، جب میں گکھڑ سے میترا والی آتا ہوں وہ بھی 8-9 کلومیٹر ہے، جب میں سمریال سے درمیانی سڑک سے میترا والی آتا ہوں تو پھر بھی 8-9-10 کلومیٹر ہے، جب میں راہ والی سے میترا والی آتا ہوں
تو وہ سڑک جو نکلتی ہے وہ بھی 10 کلومیٹر ہے. تو بیچا والی ہر طرف کے علاقے سے یا نندی پور کو چلے جائیں وہ 8-9 کلومیٹر ہے. یعنی بیچرا والی سے ہر وزیر آباد بیچرا والی سے 10-11 کلومیٹر، وہاں سے بھی ڈائریکٹ سڑک آتی ہے، اوجلا پول سے آتی ہے. تو بیچرا والی ان کے سنگم میں رہنے والا وہ قصبہ ہے جہاں پہ ہر زمینیں یقین کرو سونا اگلتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یعنی ایسی زرخیز زمین ہے کہ جہاں پہ شکرکندی، گنا، آلو، مٹر، ایوری تھنگ، آئی مین ہلدی تک جس جگہ پیدا ہوتی ہے. اور اس جگہ کو آپ یقین کریں جو میں یہ خطہ بتا رہا ہوں، اس کے اطراف میں کالونیوں کا جال بچھا ہوا ہے. ایک کالونی، کبھی اس سارے خطے کو کالونی بنایا تھا انگلینڈ نے، اور بھی تالے آزما آتے رہے اور کرتے رہے، مغلوں سے لے کے اب تک. اب ہم نے ان کو بگا کے، مغل بھی نہیں چھوڑے، ہم نے برٹش بھی بگا دیے. ہم اب اپنے زمینوں کا بیڑا غرق. اب آپ مجھے بتائیں، ایک جگہ جہاں پہ بنیادیں نیاں کھودیاں جان گیا، اس جگہ پہ کبھی زندگی بھر کوئی فصل ہو سکے گی؟ زندگی سے میری مراد میری آپ کی نہیں، زندگی سے میری مراد ہے آنے والے 500,000 سال بعد بھی کوئی فصل ہو سکے گی؟ تو جہاں اس طرح خدا کی دی ہوئی زمین کو پہلی خشکی کا حصہ دنیا کے اندر 1/3 کے برابر ہے، 3 حصے پانی اور 1 حصہ خشکی ہے. اور اس خشکی کو، اس زمین کو ہم جس بے دردی سے استعمال کر رہے ہیں، اس الفیظ علمہ، اور یقین کریں اس سے ہمیں ندامت بھی نہیں ہے. اور آپ نے کبھی ہڑپا دیکھا، موہنجو داڑو دیکھا؟ آپ کبھی جا کے دیکھیں. آپ نے لاہور قلعہ دیکھا ہوگا، آپ نے بادشاہی مسجد دیکھی ہوگی، آپ نے یہ تمام چیزیں جو قدیم چیزیں ہیں 200-400-500 سال پرانی یہ دیکھی. موہنجو داڑو 4000 سال پرانی تری ہے. آپ اس کو جا کے دیکھیں، ہڑپا کو جا کے دیکھیں. وہاں پہ یعنی ایک قدیم وہاں پہ تہذیب ہے. تو آپ اگر وہاں پہ، آپ جس جگہ وہ گاؤں تھا یا شہر تھا، کیا وہاں پہ کچھ اگتا ہے اس زمین کے اندر؟ جب ہم 5000 سال پرانی اس دھرتی پہ کچھ اگا نہیں سکتے، اس لیے کہ وہاں پہ اس کی تعمیر ہوئی تھی پہلے، اب یہ وہاں پہ فصل تو نہیں ہو سکتی. تو پھر ہم یہ جو زمینوں کے اندر بنیادیں کھول کے یہ، اور سیمنٹ سے بھر کے، بجری سے بھر کے، وہ جو ہم دھرتی کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، دھرتی کا حسن تباہ کر رہے ہیں، دھرتی کو بانجھ بنا رہے ہیں، کھوکھلا بنا رہے ہیں، اس کا بانجھ پن اس کو تحفے میں دے رہے ہیں. ہمیں کلر زمینوں کو آباد کرنا چاہیے تھا، ہمیں دلدل والی زمینوں کو آباد کرنا چاہیے تھا، ہم کو پانی والی زمینوں کو جہاں پہ کھڑا رہتا ہے، زمینیں وہ خراب ہو گئی ہیں، ہمیں ان کو ٹھیک کرنا چاہیے تھا. ہمیں ریگستانوں کو آباد کرنا چاہیے تھا. ایک طرف تو ریگستان میں ہم بہاولپور میں سولر لگا رہے ہیں، زمینیں آباد کر کے جرنیلوں میں، ججوں میں، بیوروکریٹس میں اور سیاستدانوں میں بانٹ رہے ہیں. اور دوسری طرف جو آباد زمینیں، جو زمینیں کاشتکاری کے نہ صرف لائق کے بلکہ ان میں گولڈ میڈلسٹ زمینیں ہیں ہماری، ہم ان کو کھنڈرات بنا چکے ہیں اور بنانے کی مسلسل کوشش جاری ہے چند ٹکوں کے لیے کہ ہمارا بچہ کینیڈا میں، امریکہ میں، جرمن اور فرانس وغیرہ ادھر اسپین میں سیٹل ہو جائے. تف ہے ہماری سوچ میں، اور اس سوچ میں جو کسی کو قبول نہیں کرتی، جو کسی کی تھوتی نہیں، جو کہتی ہے سانو کی. ہم تو آج ادھر سیٹل ہو جائیں گے، میں اپنے ماں باپ نے بھی بلا لاں گا، میں اپنے پیروں نے بھی بلا لاں گا، میں سارا کچھ کر لاں گا، بیوی بھی لب جائے گی، ان بھی لا جائیں گا. یعنی اس سے آگے ہماری سوچ نہیں جاتی. کوئی اجتماعی سوچ کا جس شدت سے خاتمہ ہوا ہے، اور
नेशनलिज्म का जिस तेजी से नेशनलिज्म हमारी इमीडिएट कौमियत होती है, इमीडिएट कौमियत क्या है? हमारी पंजाबी। वो मैं इस वक्त भी आपसे नहीं बोल रहा, पंजाबी प्रचार का चेयरमैन हूँ, पंजाब नेशनल पार्टी का चेयरमैन हूँ, मैं आपसे उर्दू में बात करूँ इसलिए कि मुझे पता है मेरी जिनको मैं मैसेज देना चाहता हूँ अपनी यूथ को, उनको मेरी बातें पंजाबी में समझ नहीं आएंगी, समझ आ भी रही होंगी तो सुनेंगे नहीं कि हम पे कि ये इल्जाम ना लग जाए कि इसे पंजाबी आती है। इसलिए मजबूरन मुझे अपना पैगाम जो है, अपना मैसेज जो है कन्वे करने के लिए, फॉरवर्ड करने के लिए इस एक दरामद की गई जुबान का सहारा लेना पड़ रहा है, जिसे लखनऊ से लाके हम पे छोड़ दिया गया और आज पूरा मुल्क ओके चलो एक राब्ता जुबान बन गई, चारों सूबों की, बलूचिस्तान की, सिंध की, KPK की, पंजाब की, गिलगित की, कश्मीर की, चलो एक राब्ता जुबान बन गई। लेकिन उसके बावजूद हम कह देते सानू की। और यकीन करें असल मसला यह है कि हम पाकिस्तानियों को अपने असल मसाइल का ही पता नहीं, अपने असल जो हमारी जरूरतें हैं उनका ही पता नहीं। एक शख्स, मैंने बचपन में सुना था, एक शख्स हकीम के पास गया और हकीम से कहता कि हकीम जी मैनू दवाई दो, मेरे ढिड च पीड़ होंदी है, दर्द होता है मेरे पेट में। हकीम साहब ने जनाब उसे दवाई दी, कहता है ये आंखों में डालनी है इस तरह ड्राप से इसके और आप ठीक हो जाओगे। वो हकीम साहब से उठ के जरा चला, सोचने लगा हकीम साहब ने मुझे पेट दर्द की दवा मांगी थी, मैंने खाया हुआ कुछ, उससे पेट में दर्द है, तो उसने मुझे फिर वापस गया हकीम साहब, दवाई मैंने पेट की मांगी थी, ड्राप साहब ने मुझे आंखों के दे दिए। हकीम साहब ने कहा कि मैंने तुझसे पूछा क्या हुआ, तुमने कहा पेट दर्द, मैंने कहा क्या कुछ खाया सुबह से कुछ या उससे पहले कुछ खाया दर्द होने से पहले? तुमने मुझे कहा कि रोटी खाई, मैंने कहा कैसी थी? तुमने हाँ वो ठीक थी, तंदूर की रोटी थी, थोड़ी जली हुई थी, ये वो आ गई। डॉक्टर साहब ने कहा कि मुझे पता लग गया तुझे कौन सी बीमारी है, तुझे पेट की दवाई नहीं चाहिए, तुझे आंखों की दवाई चाहिए ताकि तू अच्छा देख सके कि तू क्या खा रहा है और फिर तुम्हें कभी पेट दर्द नहीं होगा। यकीन करें हमें असल में ये पता करना है कि हमें बीमारी कौन सी है। हमें एक ही बीमारी है, हम बात की संगीनी को नहीं लेते। हम गज़ा पे फटने वाले कहर, गज़ा पे फटने वाले गज़ब के लिए तो परेशान होते हैं। हम दुनिया के और खितों में ईरान के या किसी भी मुसलमान मुल्क में होने वाले हमले, तशद्दुद या इस किस्म के दूसरे मसाइब को देख के परेशान तो होते हैं, होना भी चाहिए बसीते मुसलमान। लेकिन क्या हमने कभी सोचा है हमारा दिल का टुकड़ा, हमारी शाहरग, जिसे कायदे आज़म ने शाहरग करार दिया था, वो इंडिया के कब्जे में है। कभी हमने उसके मतलब सोचा? कभी किसी बंदे ने कश्मीर की बात की है? कभी किसी मुसलमान मुल्क ने कश्मीर के मसाइल के मतलब बात की है? इंडिया रोज हम पे अटैक कर देता है, हमारे मुल्क में घुस के हमारे बंदों को मरवाता है, उसकी राह जो है हमारे बेहतरीन जहनों को मरवा देती है, कत्ल करा देती है। रोज आए दिन पकड़े जा खबरें फैलती हैं। जिस तरह वो सिखों को खत्म कर रहे हैं, वो इस पाकिस्तान में भी पाकिस्तान के इंटेलेक्चुअल, पाकिस्तान के जहनों को, या वो लोग जिनसे भारत को खतरा है उनको मार रही है। अब जनाब तो फिर हम कभी इस बीमारी का, इस प्रॉब्लम का तदारक कभी किसी शख्स ने किया? क्या कभी सोचा है कि हमारी असल प्रॉब्लम क्या है? तो जब वो पहले वो प्रोफेसरों पहले अपने घर दे मुतलक सोचो, फिर तुसी बाहर दे लोगों की प्रॉब्लम सोचना। और जब तक तुम असल
بیماری کی جڑ کی طرف نہیں جاؤ گے، بیماری پہ قابو نہیں پا سکو گے۔ مرض کی تشخیص کرنا بہت ضروری ہے، دوائی لینا بعد کا عمل ہے۔ پہلے اپنے مسائل ڈھونڈو، اس پاکستان کے خود اپنے سالسیاں کرو، جج بنو، سالس بنو، منصف بنو، پہلا اپنے گھر اپنی منجی تھلے ڈانگ بھی مار کے ویکھ لو، ساڈے اپنے کنے طے ہونے والے مسائل باقی نے۔ میرا خیال ہے کہ میں بھی اصل بات آپ کو بتانے میں شاید کامیاب ہو چکا ہوں، اللہ کرے کہ میں کامیاب ہو چکا ہوں اور میری بات آپ کی سمجھ میں آ جائے۔ میں پھر حاضر ہوں گا اس امید کے ساتھ کہ میں یہ شمع جلائے رکھوں گا، کوئی استفادہ کرے نہیں کرتا تو پھر کیا سانو کی خیر۔ پاکستان پائندہ باد۔